क्या आपने कभी किसी ऐसे शख्स से मुलाकात की है जिसके पास सब कुछ हो, दौलत, ताकत, असर और रसूख, लेकिन इसका गुरूर इतना ज्यादा हो कि इसके साथ रहना नामुमकिन हो जाए? शायद वो कोई कामयाब कारोबारी शख्स था जो अपनी कामयाबियों का ढंढोरा पीटना नहीं छोड़ता था, या कोई बासलाहियत फर्द था जो दूसरों को कमतर समझता था। हज़क एल 26 में हम कदीम शहर सूर से मिलते हैं, जो एक तिजारती ताकत था और जिसकी दौलत और स्ट्रेटेजिक जगह ने इसे तबाहकुन गुरूर में मुब्तला कर दिया। इस हिस्से में मरकजी हकीकत बिल्कुल वाज़ेह है। जब हम अपनी शनाख्त दौलत, ताकत या कामयाबी पर बनाते हैं, तो लाजमी तौर पर गुरूर आ जाता है, और गुरूर हमेशा ज़वाल से पहले आता है। सूर कदीम दुनिया का सबसे बड़ा तिजारती मरकज था, एक शानदार शहर जो जुज़वी तौर पर एक जजीरे पर बहेरा रोम के किनारे के करीब आबाद था। इसके ताजिर दुनिया भर की कौमों के साथ तिजारत करते थे और बेपना दौलत जमा करते थे। लेकिन जब यरूशलेम बाबुल के हाथों गिरा, तो सूर ने इसे सोग मनाने की बजाय मुनाफा कमाने का मौका समझा। हज़क एल 26 में खुदा सूर के रवैये को जाहिर करता है। आहा, कौमों का दरवाज़ा टूट गया है और उसके दरवाजे मेरे लिए खिल गए हैं। अब जबकि वो खंडर बन चुकी है, मैं खुशहाल हूँगा। खुदा के लोगों पर रहम करने के बजाय सूर ने यरूशलेम की तबाही को सिर्फ एक कारोबारी मौका के तौर पर मनाया। खुदा का जवाब फैसला कुन है। वो ऐलान करता है, मैं तेरे खिलाफ हूं, इस सूर, और मैं बहुत सी कौमों को तेरे खिलाफ ले आऊंगा, जैसे समंदर अपनी लहरें उठाता है। बाब 26 आयत 3। फिर खुदावंद वजाहत करता है कि बाबुल का नबूकदनजर सबसे पहले सूर पर हमला करेगा, और उसके बाद दीगर कौमें भी आएंगी, यहां तक कि यह मगरूर शहर इक्तबास के मुताबिक एक नंगी चट्टान बन जाएगा जहां मछेरे अपने जाल फैलाएंगे। बाब 26 आयात 4 और 5। ये पेशगोई हैरत अंगेज तफसील के साथ पूरी हुई। निबुकदनजर ने 13 साल तक सूर का मुहासरा किया, और अगरचे उसने खुश्की वाले हिस्से को फतह कर लिया, लेकिन जजीरे का कला इब्तदाई तौर पर उसके सामने डटा रहा। लेकिन तकरीबन 250 साल बाद सिकंदर आजम ने यह काम मुकम्मल किया, जब उसने खुश्की वाले शहर के मलबे को इस्तेमाल करते हुए जजीरे तक एक पाल बनाया और वाकई सूर के मलबे को समंदर में डाल दिया, बिल्कुल वैसे ही जैसे हज़क एल ने पेशगोई की थी। ओ, खुदा का कलाम सच्चा है। जब खुदा कहता है कि कुछ होगा, तो वो जरूर होता है। बाब 27 में हज़क एल सूर के लिए एक नौहा शुरू करता है और इस शहर को एक शानदार जहाज के तौर पर बयान करता है जो दुनिया भर के कीमती सामान से लदा हुआ है। ये तवील इस्तियारा कलाम मुक़द्दस में दुनियावी दौलत और कामयाबी की सबसे जानदार तस्वीरों में से एक है। नबी ने इन 25 से जायद कौमों का जिक्र किया है जो सूर के साथ तिजारत करती थीं। कीमती धातें, उम्दा कपड़े, मवेशी, खुशबुएं, गुलाम, सब कुछ इस तिजारती मरकज से गुजर रहा था। लेकिन अचानक ये इस्तियारा बदल जाता है। तुम्हारे मल्लाह तुम्हें खिले समंदर में ले जाते हैं, लेकिन मशरिकी हुआ तुम्हें दूर समंदर में टुकड़े टुकड़े कर देगी। बाब 27 आयत 26। वो शानदार जहाज डूब जाता है और उसका सारा सामान ज़ाय हो जाता है। ये बाब उन पर असर अल्फाज के साथ खत्म होता है कि सूर अब बाकी नहीं रहेगा। बाब 27 आयत 36। बाब 28 में सूर के हुक्मरान से बराह रास्त खिताब किया गया है, और यहाँ हमें असल मसला मिलता है, यानी गुरूर। सूर के बादशाह ने ऐलान किया था, मैं खुदा हूँ, मैं समंदरों के बीच खुदा के तख्त पर बैठा हूँ। बाब 28 आयत 2।
اس کی تجارتی کامیابی نے اسے روحانی تکبر میں مبتلا کر دیا تھا۔ خدا کا جواب بہت واضح ہے، لیکن تم ایک عام انسان ہو، خدا نہیں، چاہے تم اپنے آپ کو خدا جتنا دانا سمجھتے ہو۔ باب 28 آیت 2۔ پھر خداوند بادشاہ پر فیصلہ سناتا ہے اور اعلان کرتا ہے کہ وہ اقتباس غیر مختونوہی کی طرح غیر ملکیوں کے ہاتھوں مارا جائے گا۔ باب 28 آیت 10۔ پھر ایک دلچسپ واقعہ پیش آتا ہے۔ آیت 12 سے زبان میں ایک ایسا تغیر آتا ہے جو کسی بھی انسانی حکمران سے آگے بڑھتی ہوئی محسوس ہوتی ہے۔ بادشاہ کو یوں بیان کیا گیا ہے کہ وہ عدن خدا کے باغ میں تھا، کمال کی مہر، حکمت سے بھرپور اور حسن میں کامل، ایک مسشدہ محافظ کروبی کی طرح۔ بہت سے علماء کا ماننا ہے کہ یہ عبارت انسانی بادشاہ سے آگے دیکھتی ہے، اس روحانی طاقت کی طرف جو اس کے پیچھے ہے، شیطان خود، جس کا اپنا غرور اس کے زوال کا سبب بنا۔ یہ ایک ہوش میں لانے والی بات ہے۔ شیطان جھوٹ کا باپ ہے اور اس کے جھوٹ غرور میں جوڑے ہوئے ہیں۔ کبھی نہ بھولی کہ غرور دل کی ایک خوفناک کیفیت ہے۔ ہمیں غرور سے بچنا چاہیے اور عاجزی کی آغوش میں پناہ لینی چاہیے۔ یہ ابواب خدا کے اس وعدے پر ختم ہوتے ہیں کہ وہ اسرائیل کو بحال کرے گا۔ وہاں وہ لوگ امن سے رہیں گے، گھر بنائیں گے اور تاکستان لگائیں گے۔ جب میں ان کے تمام پڑوسیوں کو سزا دوں گا جو ان کی برائی کرتے ہیں، تب وہ امن سے رہیں گے۔ پھر وہ جان لیں گے کہ میں خداوند ہوں، ان کا خدا۔ باب 28 اور آیت 26۔ خطا کے سزا میں بھی خدا کا اصل مقصد لوگوں کو اپنے پاس واپس لانا ہے۔ تو آج ہم ان سچائیوں کو کیسے اپنا سکتے ہیں؟ سب سے پہلے ہمیں اپنے دلوں کا جائزہ لینا چاہیے کہ کہیں ہمارے اندر سور کے رویے تو نہیں ہیں۔ کیا ہم اپنی قدر کو اپنی کامیابیوں، جائیداد، حیثیت سے ناپتے ہیں؟ کیا ہم خود کو دوسروں سے بہتر سمجھ کر ان کو حقیر جانتے ہیں کیونکہ ہمیں لگتا ہے کہ ہماری کامیابی ہمیں برتر بناتی ہے؟ یہ وہ انتباہی نشانیاں ہیں جو اس غرور کی طرف اشارہ کرتی ہیں جس نے سور کو تباہ کر دیا تھا۔ دوسرا، ہمیں دوسروں کی بدقسمتی پر اپنے رد عمل کا جائزہ لینا چاہیے۔ سور نے یروشلم کے زوال کو ایک سانحہ کے بجائے کاروباری موقع سمجھا۔ اسی طرح ہم بھی کبھی کبھار اپنے مقابلین کی ناکامیوں کو ہمدردی کے بجائے دل ہی دل میں خوشی کے ساتھ دیکھنے کی طرف مائل ہو سکتے ہیں۔ تیسرا، ہمیں یاد رکھنا چاہیے کہ انسان کی تمام کامیابیاں عارضی ہیں۔ سور کا وسیع تجارتی نیٹ ورک تباہ ہو گیا اور اس کے خزانے سمندر کی تہہ میں ڈوب گئے۔ باب 27 آیت 27۔ ہماری اپنی کامیابیاں، چاہے وہ کتنی ہی متاثر کن کیوں نہ ہوں، ہمیشہ قائم نہیں رہیں گی۔ آخرکار ہمیں یہ تسلیم کرنا چاہیے کہ غرور کا علاج صرف یہی ہے کہ ہم اپنی خدا پر انحصار کو مان لیں۔ سور کے بادشاہ نے خود کو خدا قرار دیا، لیکن اسے یاد دلایا گیا کہ وہ صرف ایک عام انسان ہے۔ حقیقی دانائی اسی وقت شروع ہوتی ہے جب ہم یہ تسلیم کر لیں کہ جو کچھ بھی ہمارے پاس ہے، وہ سب خدا کی طرف سے ہے۔ سور کے زوال کی کہانی دراصل شناخت کے بارے میں ہے۔ جب ہم اپنی شناخت خدا کے علاوہ کسی اور چیز پر بناتے ہیں تو لازمی طور پر غرور پیدا ہوتا ہے، اور غرور ہمیشہ تباہی کی طرف لے جاتا ہے۔ لیکن اس پیغام میں امید بھی ہے۔ وہی خدا جس نے سور پر فیصلہ سنایا، اس نے اپنے لوگوں کو بحال کرنے اور اپنی بادشاہت قائم کرنے کا وعدہ بھی کیا۔ اور مسیح کے ذریعے خدا ہمیں ایک محفوظ شناخت عطا کرتا ہے جو ہماری کامیابیوں، عملکیتوں پر نہیں بلکہ اس کی لازوال محبت پر مبنی ہے۔ یہ وہ شناخت ہے جو کبھی ختم نہیں ہوگی، نہ تو لہروں کے نیچے اور نہ ہی طوفان میں فنا ہوگی۔